और वालिदैन के हवाले से मैं कुछ मारूजात आपकी दुआ लेने के लिए आपकी खिदमत में अर्ज करना चाहता हूँ। सूरह लुकमान से मैंने एक आयत के आखिरी जुज को तिलावत की है। कुरान कहता है अनशकुर ली वली वालिदैन, मेरा शुक्र अदा करो और अपने वालिदैन का शुक्र अदा करो। कुरान करीम की फसाहत और बलागत ये मुसलमान है, मगर इंतहाई सादगी से इन जुमलों पर गौर करें। फरमाया इंसान को चाहिए कि वो मेरा शुक्र अदा करे, और ये भाव आतिफा है, मातूफ मातूफ अलैह के हुक्म पे होता है। यहाँ दरसे निजामी के असातिज़ा मौजूद हैं, और इस वक्त जो हमारी सरपरस्ती फरमा रहे हैं वो एक मुस्तनद पीर खाने से ताल्लुक रखते हैं, और वो पीर हैं जिनको देखने से खुदा याद आ रहा है। हज़रत अस्मा बिन्त यज़ीद की सदिश्वा की रावी हैं, बयान करती हैं आका जी की सलाम ने फरमाया अला उनब्बिकुकुम बिखियारिकुम अल्लज़ी قال نعم يا رسول الله صلى الله عليه وسلم, فرمایا اسماء تمہیں بتاؤں نا کہ میری امت میں سے بہترین لوگ کون ہیں؟ عرض کی آقا ضرور ارشاد فرمائے, ان کو شرم آنی چاہیے جو یہ کہتے ہیں کہ دیوار کے پیچھے کا نہیں پتا۔ مصطفیٰ کی قیامت کی خبروں کو بیان کرنے والوں کس منہ سے بیان کرتے ہیں؟ مگر ادب کے زاویوں کے ساتھ ہی میں پیغام پہنچا سکتا ہوں۔ محتشم سامعین, تو میرے آقا نے فرمایا اذا رکوع ذکر اللہ, یار دیکھنے والے کی بات نہیں ہے, جس کو دیکھا جا رہا ہے ہر اس کی بھی بات نہیں ہے, مگر آپ دیانت داری سے دیکھتے ہیں۔ میں اس آستانے کا مرید تو نہیں ہوں, میں تو آج زندگی میں پہلی بار دیکھ رہا ہوں۔ میں نے تصویریں دیکھی مگر بڑے حضور قبلہ عالم ہے, آپ کا دیدار ہوتا رہا مگر سبحان اللہ, یہ ہیں جو نقشبندی مشرب کے امین ہیں, یہ ہیں جو مجددی مشرب کے امین ہیں, یہ ہیں جو میرے صدیق اکبر کی صداقت کے۔ فرما ہر زندہ نے مر جانا ہے, دنیا تو چلے جانا ہے, کلو عیشل میت, ہر زندہ نے بھی سار کرنا ہے, ہر زندہ نمات ہونی ہے, کلو جدید باب میرے آقا لجپال دی امی دا خطبہ سننا لے۔ آپ ارشاد فرمانیل ہر نمی نے پرانے ہو جانے, ہر زندہ نے فوت ہو جانے, ہر نمی نے پرانے ہو جانے, ہر بٹے نے فنا ہو جانے, ہر بڑے نے فنا ہو جانے۔ میرے آقا دی امی فرمانیل انا مسجد تم ذکری پا میرا وصال ہونا لے, میں چند گھڑیاں دی مہمان نی امی جی سیدہ طیبہ طاہرہ زاہدہ مسلمہ افلا علا ملت ابراہیم سیدہ ختم ہوئے۔ فرما میرا وصال ہونا لے, میرا ذکر باقی رہے گا, مذکریبا میرا ذکر باقی رہے گا۔ سیدہ اکی فرما رہی ہے پتر دکھے سر لے, ذکر باقی کی میرے گا۔ آپ ارشاد فرماؤ, آپ بیان فرما رہی ہے وَقَدْ تَرَكْتُ خَيْرًا وَمَلَقْتُ طَحْرًا وَقِمَتْ تَعْلَيَمًا۔ وہ بھی سن لے پتر, بھی سن لے, فرما میرا ذکر باقی رہے گا, سیدہ کی میرے فرما میں جا رہی ہوں جنہاں میں اپنے پچھے پتر چھوڑ کے جا رہی ہوں, جتے قدم رکھے گا او دھرتی بھی یسرب تو مدینہ۔ حاجی رفیق صاحب میں تہاڈی ماں نوں سلام آنا جنہاں تہاڈی تربیت عشق مصطفیٰ وچ کیتی, محبت رسول وچ کیتی, محبت اولیاء وچ کیتی, او تے ٹر گئی نارے شری شہزادے ہاتھ
گئے پتر دا دم پکڑا کے دس گیاں نے میں پتر اینج نہیں چھڈے جنہ دی معاشرے وچ بدبو آوے اے میرے عاشق رسول گزر لے جتھے دین گے سایاں دے کرم نال خوشبو آوے علی وسلم ما میری اما بھی کلی ہے میں حضور کا غلام ہوں میں طریقت والا میں شریعت والا میں مرشد والا میں پیر والا میں حقیقت والا میں نور والا میں شفاعت والا میں قرآن والا میں سنت والا اپنے پیر مرشد دی دعوت دیا کر دربار شریف دے متعلق آگاہ کریا کر جڑی غلط چیزاں لوگ کردے نے انہاں نوں کنڈم کریا کر جنہاں دا طریقت نال کوئی تعلق نہیں شریعت نال کوئی تعلق نہیں جس طرح کی کتاب تشریح موجود ہے اس طرح آپ کی اور بھی بکس ہیں میں اس کو حوالہ پیش کرنا چاہنا غور نہ سننا آزر پائی گاؤں کی جامع مسجد یاد ہے داتا تھج بخشنی عدویری یکی صوفی میں ملا ناس نے گئے اشراق کا ٹائم ہے صبح دا ٹائم ہے اشراق کی نماز دا ٹائم ہے سورج اگ چکے ہیں اللہ والے اشراق پڑھ رہے ہیں آپ اس مسجد چلے گئے مسجد خادم کو لے پوچھے صوفی کی تھے میں بول کے کہہ دو حضور اسی کہاں بن کے عرض کرنا چاہنا آج